ऑनरेबल होम मिनिस्टर ने कहा कि अभी जो है एसटी स्टेट्स या रिजर्वेशंस हम पहाड़ी लोगों को देंगे, इस पर आपका क्या टेक रहेगा? कश्मीर क्राउन में आप सबका वेलकम। मैं हूं आपके साथ इरफान मलिक। मेरे साथ जिस शख्सियत को आप अपनी स्क्रीन पे देख रहे हैं, किसी तारुफ के मोहताज नहीं, XML से रह चुके हैं सईद मोहम्मद रफीक शाह साहब, जो पहाड़ी फोरम के चीफ स्पोक्स पर्सन भी है। साथ में पहाड़ी लोगों के हक की आवाज़ भी उठाते हैं। एसटी स्टेट्स के हवाले से इन्होंने बहुत बड़ी लड़ाई अभी तक ये लड़ चुके हैं। तो आज एसटी स्टेट्स के बारे में इनसे बात करेंगे, साथ में जो पहाड़ी लोगों के मुद्दे हैं उनके बारे में भी इनसे जानने की कोशिश करेंगे। तो रफीक साहब, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ ज्वाइन करने के लिए। तो पहले आपसे जानना चाहेंगे, आज जो आपने यहाँ पर मीटिंग की, किस हवाले से थी? आज की हमारी जो मीटिंग यहाँ थी, ये जो हमारे पहाड़ी ट्राइबल मूवमेंट फॉर हक इंसाफ के लिए जो चल रही है अंडर द बैनर ऑफ पहाड़ी कल्चरल एंड वेलफेयर फोरम जी, आज हमारे तमाम सीनियर कॉमरेड यहाँ पर जमा हुए थे जी, इस गर्ज से कि हालिया दिनों में जो ऑनरेबल होम मिनिस्टर ऑफ इंडिया श्री अमित शाह जी का दौरा रजौरी और दौरा बारामूला हुआ है नॉर्थ कश्मीर का, इसमें पहाड़ी कबायली अवाम ने बढ़ चढ़ कर जो हिस्सा लिया है, बड़ी शिद्दत से, बड़े जोश जज्बे से, बड़ी उम्मीदों से होम मिनिस्टर का वेलकम किया और वहाँ पर उन जलसों में बहुत बड़ी तादाद में शमूलियत की, जो तवक़ात से भी बाहर तादाद बताई गई। हम सब लोग यहाँ जितने भी लीडरान हैं, ये अक्सर जो लीडरान हैं इस मूवमेंट के कामरेड हजरात वो जमा हुए हैं। हम मिन जुमला तौर पहाड़ी कबायली अवाम का शुक्रिया अदा करने यहाँ जमा हुए हैं। हम तमाम पहाड़ी कबीले के अवाम का शुक्रिया अदा करते हैं कि उन्होंने जोग दर जोग इस जलसे में, चाहे वो बारामूला में हुआ या वो रजौरी में हुआ, उन सब अवाम का हम शुक्रिया अदा करते हैं। रफीक साहब, एक बड़े मुद्दत से पहाड़ी लोग जो हैं वो एसटी स्टेट्स की मांग कर रहे थे, या हम यूं कहें कि रिजर्वेशंस की मांग कर रहे थे। तो अभी ऑनरेबल होम मिनिस्टर ने कहा कि अभी जो है एसटी स्टेट्स या रिजर्वेशंस हम पहाड़ी लोगों को देंगे, इस पर आपका क्या टेक रहेगा? देखिए, ऑनरेबल होम मिनिस्टर साहब ने जो कमिटमेंट की है पहाड़ी कबायली अवाम के साथ, वो रजौरी में भी की और वो बारामूला में भी की। ऑनरेबल होम मिनिस्टर का ये ऑफिशियल टूर था, ये सरकारी दौरा था, कोई सियासी दौरा नहीं था। ऑनरेबल होम मिनिस्टर ने जो ऐलान किया है, ये एक सरकारी ऐलान है और ये सरकारी ऐलान जो है, इसके नताइज बहुत जल्द सामने आएंगे। इसमें तमाम जो लवाज़मात थे वो इंशाल्लाह मुकम्मल हो चुके हैं। अवाम को पुर उम्मीद रहना चाहिए और इंशाल्लाह बहुत जल्द पहाड़ी अवाम को शेड्यूल ट्राइब दर्जे में शामिल होने की जो तवक़ात हैं वो पूरी हो जाएंगी और जो आईनी तरीक़ाकार है, जो कानूनी तरीक़ाकार है, उस पर सरकार काम कर रही है और जो लीडरशिप है, पहाड़ी कबायली लीडरशिप, वो सरकार के साथ इस मामले में जो है राब्ते में है और इंशाल्लाह बहुत जल्दी रफीक साहब, बहुत बार आपने जो जितने भी यहाँ पर जो सेंट्रल लेवल के मिनिस्टर्स हैं, आपने उनसे मुलाकात की, पहाड़ी लोगों के मसले आपने उठाए। तो आपसे ये जानना चाहूँगा, पहाड़ी लोगों का ये मसला कब तक हल हो सकता है? क्या ये इलेक्शन से पहले हल होगा या ये सिर्फ इलेक्शन के लिए ही अभी तक महदूद रखा गया है? नहीं, इलेक्शन के लिए महदूद नहीं रखा गया है, क्योंकि इलेक्शन इससे कबल भी हुए हैं तो इलेक्शन इसके बाद भी होंगे। ये एक इंसानी मसला है, आईनी मसला है, हक व इंसाफ का मसला है। ये 15 लाख अवाम के हक हुकूक का, बुनियादी हुकूक का मसला है, जो 15 लाख पहाड़ी कबायली अवाम अपने बुनियादी आईनी हुकूक से 75 बरस से महरूम रखी गई है। ये उन हुकूक की लड़ाई है। इलेक्शन एक अलहदा चीज़ है। हाँ, इतना हमने पिछली बार जब ऑनरेबल होम मिनिस्टर से दिल्ली में मुलाकात की थी तो इतना हमें यकीन दहानी कराई गई थी कि पहाड़ियों का जो शेड्यूल ट्राइब का मसला है वो आने वाले असेंबली इंतखाबात से कबल हल किया जाएगा।
تو آخری میسیج اپنے لوگوں کے لیے، خاص کر اپنے پہاڑی لوگوں کے لیے، خاص کر آپ نے بہت زیادہ لڑائی لڑی ہے، چاہے ہم ان کے بیسک فیسلٹیز کی بات کریں یا ان کے حق انصاف کی بات کریں، تو ان کے لیے کیا میسیج رہے گا؟ میں نے صرف پہاڑیوں کے لیے نہیں لڑی ہے، میں نے سماج کے ہر طبقے کے لیے لڑی ہے. نہیں، ایز این ایم ایل سے آپ نے بہت کام کیا ہے، وہ مجھے پتا ہے، پر پچھلے دور کی اگر ہم بات کریں گے، جب آپ نیشنل کانفرنس میں رہے یا پی ڈی پی میں رہے، تو آپ نے صرف ان ایک پہاڑی یا گجر لوگوں کی ہم بات کریں گے تو ان کی زیادہ تر آواز، میں جب ایم ایل سی رہا تو میں نے لگاتار گجر قبیلے کی آواز سربلند کی، ایوان میں ہر وقت پہاڑیوں کی آواز بلند کی، میں نے سماج کے تمام پچھڑے طبقوں کی آواز بلند کی، میں نے ہندو، مسلمان، سکھ، عیسائی کبھی یہ تمیز نہیں کی ہے. میں نے صرف یہ دیکھا ہے کہ سماج میں ظلم کس کے ساتھ ہو رہا ہے. اس میں ہم نے صرف پہاڑیوں کے لیے لڑائی نہیں لڑی ہے، ہم نے او بی سی جو ہمارے سماج میں موچی طبقہ تھا، جو ترکھان طبقہ تھا، جو دیگر کاریگر طبقے تھے، ان کو یہاں پر صرف سوشل کاسٹ کی حیثیت سے ٹریٹ کیا جاتا تھا، جو 4% ان کو کچھ ملتا تھا، لیکن عملی کہیں پر وہ سوشل کاسٹ کا فائدہ ان کو نہیں ملتا تھا. ہم نے حکومت ہندوستان سے درخواست کی کہ ان سب طبقوں کو ملا کر، گراٹی طبقہ ہے، چوپان ہے، باقی لوگ ہیں، قبر کھودنے والے ہیں جن کو گورکن کہا جاتا ہے، ان سب طبقوں کو ملا کر او بی سی کلاس میں شامل کیا جائے. میری آواز ہمیشہ مظلوم کے حق میں، ظالم کے خلاف رہی، اور میں ہمیشہ مظلوم کے ساتھ کھڑا رہا، اور انشاءاللہ ہم آگے بھی مظلوم کے ساتھ کھڑا رہیں گے. میری میسیج جو آپ نے کہی وہ پہاڑی قبائلی عوام سے یہ میسیج ہے، درخواست ہے، گزارش ہے کہ وہ آپس میں متحد رہیں، متحرک رہیں، اور یہ تحریک جو ہے، یہ ہماری تحریک وہیں پر ختم نہیں ہوتی ہے کہ شیڈول ٹرائب کا درجہ ہمیں مل گیا تو تحریک کا مقصد پورا ہو گیا. نہیں، ابھی عشق کے امتحان اور بھی ہیں، اس سے آگے بھی ایک لمبا سفر ابھی ہمیں طے کرنا ہے. ہم نے ٹھان لی ہے تو ہم انتہا تک جائیں گے انشاءاللہ الرحمن. اس کے بعد ہمارے اور بھی مسئلے مسائل ہیں، کوئی اور بھی معاملہ ہے ہمارا، وہ ہم شیڈول ٹرائب کے بعد ہی اس معاملے کو شروع کریں گے، اس کا آغاز اس کے بعد ہوگا. لیکن فی الحال میری یہی ایک رائے ہے، ایک گزارش ہے پہاڑی لوگوں سے، وہ پہاڑی قبائلی ہی رہیں. وہ جو ہمارے لوگ ہیں یہ چھلانگیں نہ ماریں ادھر ادھر دائیں بائیں. ہم کسی پارٹی، کسی جماعت کے خلاف نہیں ہیں، لیکن ہم نے 75 برس تک ان پارٹیوں کو ووٹ دیے ہیں. ہم نے 75 برس تک ان پارٹیوں کی غلامی کی ہے، اور 75 برس تک کے نتائج جو ہیں وہ ہمارے سامنے ہیں. ہم پر صرف کینچیاں چلائی گئی، کبھی مذہب کے نام پر کینچی، کبھی ذات پات کے نام پر کینچی، کبھی ریجن کے نام پر کینچی، کبھی ریلیجن کے نام پر کینچی، کبھی کلچر کے نام پر کینچی. آج ایک بڑی کینچی جو ہے، جو بج گئی ہے ہمیں، لہذا ہمیں ہمارے پہاڑی عوام کو، پہاڑی قبائلی عوام کو متحد رہنا چاہیے، اور یہ نقلی پھولوں کے ہار گلے میں نہ ڈالیں برائے مہربانی. 75 برس سے ہمارے لوگ یہ نقلی پھولوں کے ہار پہنتے آئے ہیں. ان ہاروں میں ضلالت اور شرمندگی کے سوا اور کچھ بھی نہیں ہے، مظلومیت کے سوا ہمیں کچھ نہیں ملا ہے. فی الحال کچھ وقت کے لیے صبر کر کے بیٹھیں، صبر کر کے بیٹھیں. آج جو پہاڑی قبائلی لیڈرشپ ہے وہ بہت مخلص لیڈرشپ ہے، بہت ایماندار لیڈرشپ ہے من جملہ طور، اور انہوں نے اپنے قوم کے لیے بڑی ایماندارانہ جدوجہد کی ہے. اور ہم آج مرکزی حکومت کے بھی شکر گزار ہیں کہ جنہوں نے 75 برس کے بعد ہمارے معاملے کو، ہماری مصیبتوں کو، پہاڑی قبائلی عوام کے مسائل کو سمجھا ہے، انڈرسٹینڈ کر کے ہمارے مسائل کو حل کرنے کے لیے آگے انہوں نے قدم بڑھایا ہے. تو میری عوام سے یہی درخواست ہے کہ وہ چھلانگیں نہ ماریں، وہ ایک جگہ ٹکے رہیں اور اپنی لیڈرشپ کے فرمان کا انتظار کریں، اپنے لیڈرشپ کے فرمان کا انتظار کریں. ان کی لیڈرشپ کیا فیصلہ لے گی، یہ تقسیم نہ ہو جائیں گروپوں میں. جس طرح متحد ہیں ابھی تک اسی طرح متحد رہیں. اور میرے خیال میں 75 سال میں پہلی بار جو ہے تاریخ میں پہاڑی قبائلی عوام متحد ہوئی ہے، اس سے قبل کبھی متحد نہیں ہوئی ہے. آج پہاڑی قوم کو تحریک دی گئی
مومنٹم پیدا کیا ان کی تاریخ میں، ان کی مومنٹ میں مومنٹم پیدا کیا ان کے لیڈروں نے، اور وہ لیڈر ان کے وفادار ہیں، وہ ان کے ہمدرد ہیں، وہ ان کے لیے کبھی وہ فیصلہ نہیں کریں گے جو ان کو کسی نقصان میں پہنچائے، ڈبائے کسی دلدل میں، یا پھر آنے والی نسلوں کو کسی طرح کا کوئی نقصان پہنچائے. تو لہٰذا میری یہی درخواست ہے کہ متحد رہیں اور اپنے لیڈروں پر بھروسہ کریں. تو یہ تھے میرے ساتھ سید محمد رفیق شاہ جو ایکس MLC رہ چکے ہیں، پہاڑی لوگوں کے حق و انصاف کی آواز اٹھاتے ہیں. تو بہت بہت شکریہ. باقی نیوز اپڈیٹس کے لیے بنے رہے ہمارے ساتھ. عرفان ملک، کشمیر کراؤن، کپوارہ. Rakib Sir's Excellence Paripura Srinagar offers 3-year integrated classroom program for IAS, KAS specialized for college-going students of any stream. Dream big and prepare early. For counseling, visit Rakib Sir's Excellence Paripura Srinagar. For more info, call on 9469 888 333.